بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نیو کا چی پر ایک بار ہم پھر حاضر ہیں. امید آپ سب خیریت سے ہوں گے. آج کے اس ویڈیو میں امیر سنت دعوت برکات معالیہ سے مدنی مذاکرے میں ایک سوال پوچھا گیا, تو وہاں پر ساتھ ہی بیٹھے ہوئے مفتی احسان صاحب نے اس کا بہت ہی پیارے انداز میں جواب دیا. سوال کیا تھا کہ کیا حضور علیہ الصلاۃ والسلام کو شفا کہہ سکتے ہیں, شفا نام سے پکار سکتے ہیں؟ تو اس پر ساتھ ہی بیٹھے ہوئے مفتی حسان صاحب نے بہت ہی پیارا جواب دیا. جواب کیا دیا انشاءاللہ تعالیٰ اس ویڈیو میں سنیں گے. اس سے پہلے آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب کر دیں, ساتھ ہی جو بیل آئیکن اس پر کلک کر دیں, ہماری ہر نیا نئی علمی ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہے گی. تو مفتی صاحب نے سوال کا جواب دیا کہ حضور علیہ الصلاۃ والسلام کو شفا کہہ سکتے ہیں, کہ حضور علیہ الصلاۃ والسلام کو یہ صفاتی نام ہے, اور قرآن مجید فرقان حمید کے اندر بھی اللہ تبارک و تعالی نے آقا علیہ الصلاۃ والسلام کو شفا نام سے یاد فرمایا ہے. شفا نام آقا علیہ الصلاۃ والسلام کو قرآن میں آیا ہے. تو حضور علیہ الصلاۃ والسلام کو الشفا کہہ سکتے ہیں, یہ کہنے میں کوئی مذائقہ نہیں ہے, اس میں کوئی قباحت بھی نہیں ہے اگر کوئی شخص الشفا نام سے حضور علیہ الصلاۃ والسلام کو پکارتا.